इनकिलाब टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, क्या आपने कभी सोचा है कि अमेरिका, इंडिया और इसराइल कादियानियों के इतने खैरख्वाह क्यों हैं? वो अमेरिका जिसने मुस्लिम दुनिया के 6 मुल्कों के वीजे बंद कर दिए हैं, वो कादियानियों को इबादतगाहें तमीर करने में क्यों मदद कर रहा है? कादियानी इसराइल का विजिट क्यों करते हैं? मोदी जब इसराइल जाता है तो कादियानी इससे क्यों मिलते हैं? आज हम इस वीडियो में इन सब सवालात को डिस्कस करेंगे और इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि कादियानी पाकिस्तान में किस चीज पर कंट्रोल चाहते हैं। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक वीडियो के नीचे दाएं जानिब सब्सक्राइब के निशान पर क्लिक नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब पर क्लिक कर लें ताकि आपको हमारी अगली वीडियो फौरन मौसूल हो सके। नाज़रीन, अब आते हैं हम असल मौजू की जानिब। हाल ही में अमेरिका ने पाकिस्तान से तौहीन रिसालत के तमाम कवानीन के खात्मे या इन पर नजरसानी करने का मुतालबा किया है और साथ ये भी कहा है कि नादरा कौमी शनाख्ती कार्ड फॉर्म में शहरियों से इनके मजहब के बारे में सवाल खत्म करे, क्योंकि इस सेक्शन के मुताबिक तमाम मजहबी ग्रुपों और खसूसन कादियानियों को इम्तियाजी सलूक का सामना करना पड़ता है। कादियानियों की मजहबी कुतुब और दीगर मवाद की इशात पर पाबंदी हटाई जाए। इसके साथ कमीशन ने यह भी डिमांड की है कि हुकूमत पाकिस्तान पैनल कोड के आर्टिकल 295 और 298 का खात्मा करे और तौहीन रिसालत कवानीन के खात्मे या नजरसानी का यकीन दिलाए। अमरीकी कमीशन बराए बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी USCIRF ने हाल ही में वाशिंगटन में जारी होने वाली एक नई रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान को अमरीकी हुकूमत के साथ एक नया मुआहिदा करना चाहिए जिसके तहत पाकिस्तान मुल्क में तौहीन रिसालत के तमाम कवानीन के खात्मे या इन पर नजरसानी करने की यकीन दहानी करवाएगा। नाजरीन, जमहूरियत का हुस्न ये है कि जमहूरियत इंसान को अक्सरियत की बुनियाद पर कानून साजी, आइन साजी और तर्ज हयात और तर्ज मुआशरत इख्तियार करने का हक देती है। यहाँ तक कि अगर कोई माशरा कसरत राय से हम जिन्स परस्ती के हक में वोट दे देता है तो इसे इनका हक मान लिया जाता है। कोई जमहूरी इदारा अक्सरियत की बुनियाद पर मुजरिम को फांसी पर पाबंदी लगा दे तो इसे तस्लीम किया जाता है। किसी जगह मुस्लिम खवातीन के स्कार्फ पहनने पर पाबंदी लगाई जाती है तो हवाला यही जमहूरियत होती है। स्कार्फ आपका मजहब है तो होता रहे। फ्रांस, जर्मनी की जमहूरियत इसे तस्लीम नहीं करती तो मानना पड़ेगा कि यह गैर कानूनी है। फलस्तीन और कश्मीर समेत दुनिया भर के नादार मुसलमानों के लिए दर्द दिल अच्छी बात सही, मगर अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस की जमहूरियत इससे मुतमईन नहीं कि आपको फंड रेजिंग को रोकना ही नहीं होगा। खिलाफ वर्जी पर सजा भी भुगतना पड़ेगी। जमहूरियत के तहत गधे, घोड़े और बिल्ली, कुत्ते के हकूक मुतय्यन किए जा सकते हैं। नाजरीन, सवाल यह है कि मगरबी ममालिक में तो डेमोक्रेसी को बुनियाद बनाकर मुसलमानों को इनकी बात शरई जरूरियात तक से रोका जा सकता है, तो पाकिस्तान और दीगर मुस्लिम ममालिक का ये जमहूरी हक क्यों तस्लीम नहीं किया जाता कि वो अपने मजहब में नकबजनी को रोक सकें, अपने माशरों में फैलते हुए एक फितना को रोक सकें। नाजरीन, कादियानियत की मजहबी हैसियत क्या है? ये कुफर क्यों है? दीनी और मजहबी दलाइल एक तरफ, ये हमारा मुसलमानों का मसला है। मगरिब से अगर मगरिब के आलिमुल कलाम और इमरानियत के मुताबिक भी बात की जाए तो मामला बहुत सादा है कि कादियानियत ने मुस्लिम मुआशरे में 1901 से शुरू होकर बेचैनी फैलाई, गाली और इल्जाम की जुबान में दुश्मन तराजी की, बात दंगा व फसाद तक पहुंची। पाकिस्तान में इसके क़याम के साथ ही कादियानियत ने साजिशों के बीज बोए और 1953 में कम व बेश 20,000 शहीद हुए। मुल्क कई हफ्तों तक जलता रहा। जमहूरियत मुअत्तल करके कर्फ्यू और मार्शल लॉ तक लगाना पड़ा। फसाद की चिंगारी सुलगती रही और कादियानी शरारत से 1974 में एक बार फिर अमन व अमान का मसला पैदा हुआ। पूरा मुल्क लपेट में आया जिस पर मुल्क की जमहूरी पार्लियामेंट ने किरदार अदा करने का फैसला किया। कादियानी नुमाइंदे जो पार्लियामेंट का हिस्सा भी नहीं थे और इन्हें बुलाना जमहूरियत की रूह से जरूरी भी ना था, इन्हें भी खसूसन बुलाकर मौकिफ सुना गया। कई रोज तक के बहसों मुबाहिसे के बाद इस पार्लियामेंट ने कसरत राय की बुनियाद पर ही नहीं बल्कि इत्तेफाक राय से कादियानी जमात को गैर मुस्लिम करार दिया। इसी पर बस नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बार नहीं कई बार इनका मुकदमा सुना और पार्लियामेंट के फैसले की तौसीक की। कादियानी जमात ने मुल्क की बुनियाद और आइन को ही मानने से इनकार कर दिया। नाजरीन, किस कदर अफसोसनाक और डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स के खिलाफ है कि अब अमरीकी कमीशन बराए बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी USCIRF पाकिस्तान पर दबाव डाल रहा है कि वो अपनी पार्लियामेंट यानी जमहूरी इत्तेफाक राय को छोड़कर अमरीकी हुक्म को तस्लीम करे और कादियानियों को वो तमाम हकूक दे जो अमरीका में अमरीकी आइन के बागियों को भी हासिल नहीं है।
جبکہ اس مسئلے پر پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستانی قوم اتنی حساس ہے کہ فوراً امن و امان کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ سوال صرف یہ ہے کہ جمہوریت بہترین نظام حکومت ہے۔ یہ امریکہ اور مغرب کو اکثریت کی بنیاد پر فیصلوں کا حق دیتی ہے، تو پاکستانی قوم کا اتفاقی رائے سے کیا گیا فیصلہ انہیں قبول کیوں نہیں؟ بار بار امریکی حکم کو پارلیمنٹ پر ترجیح دینے کے لیے دباؤ کیوں ڈالا جاتا ہے؟ حالانکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ جمہوریت کے حسن کے سبب اس فیصلے سے پاکستان کو آئے روز کے فسادات سے تحفظ ملا، انارکی ختم ہوئی، تصادم کا راستہ رکا، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ فیصلہ تبدیل کرنے کی کوشش بھی ہوئی تو انارکی، فساد اور خون ریزی کو روکنا ممکن ہی نہیں رہے گا۔ ناظرین، امریکی رپورٹ میں قادیانی لٹریچر شائع کرنے کی اجازت دینے کا کہا گیا ہے۔ کیا امریکہ اپنے ہاں جہادی لٹریچر شائع کرنے کی اجازت دے سکتا ہے؟ داعش یا القاعدہ کو یہ حق دے سکتا ہے کہ وہ وہاں اپنا تبلیغی نظام قائم کریں؟ یقیناً نہیں، کیونکہ اس سے امریکی جمہوریت کمزور ہوگی، معاشرے میں بدامنی در آئے گی، خون خرابہ ہوگا اور ملک تباہ ہو جائے گا۔ سب سے بڑی بات یہ کہ جمہوری اداروں کا بنایا ہوا قانون اجازت ہی نہیں دیتا، تو پاکستان میں جمہوری اداروں کے ذریعے سے بنائے گئے قوانین کو تسلیم کرنے کے بجائے ایک فسادی گروہ کو اکثریت کے سر پر ناچنے کی اجازت دینے پر ضد کیوں کی جاتی ہے؟ کیا پاکستان ایک آزاد ملک نہیں؟ اگر ہے، اور یقیناً ہے، تو پھر ایک کالونی کی طرح اکثریت کے بجائے امریکہ کا حکم نامہ ماننے پر مجبور کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ فرق کیوں ہے کہ مغربی ممالک تو جمہوریت کے نام پر صرف کثرت رائے سے مسلمانوں کے مذہبی شاعر تک پابندی لگانے کا حق رکھتے ہیں، اور مسلم ممالک خصوصاً پاکستان کو اتفاق رائے سے کیے گئے فیصلوں پر بھی مطعون کیا جاتا ہے؟ جمہوریت تو ایک ہے، اس میں تفاوت کیوں؟ ناظرین، دوسرا معاملہ توہین رسالت کا ہے۔ اس کے بھی مذہبی پہلو کو ایک طرف رکھتے ہوئے صرف مغربی پیمانے پر ہی پرکھا جائے تو امریکہ سمیت کسی ملک یا ادارے کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس پر تنقید کرے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ آزادی اظہار پر قطعاً ہے۔ کسی بھی مذہب، معاشرہ اور طبقہ کے لیے محترم شخصیات کو گالی دینا، توہین کرنا کہاں کا آزادی اظہار ہے؟ دنیا بھر میں موجود زیادہ سے زیادہ 5 کروڑ یہودیوں کے احترام میں مغربی ممالک کسی ریسرچر تک کو یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ یہودیوں کے خلاف بات کر سکیں یا کم از کم ہولوکاسٹ پر تحقیق کی خاطر ہی کوئی سوال اٹھا سکیں۔ کہا جاتا ہے اس سے یہودیوں کی دل آزاری ہوتی ہے۔ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہی جمہوری حق دنیا کی 24% آبادی یعنی 2 ارب مسلمانوں کو حاصل کیوں نہیں؟ 50 مسلم ممالک اور 2 ارب مسلمانوں کے دلی جذبات، ان کے عقائد اور مقدسات کی کوئی اہمیت کیوں نہیں؟ ان کی دل آزاری سے بچنے کی خاطر عالمی سطح پر توہین رسالت کے امتناع کا قانون بنانے کے بجائے امریکہ کا یہ اصرار کیوں ہے کہ توہین رسالت کے قوانین ختم کیے جائیں؟ کیا گالی اور توہین ہی آزادی اظہار کا واحد معیار ہے؟ اگر ایسا ہی ہے تو یہودیوں کے لیے اسے تسلیم کیوں نہیں کیا جاتا؟ اگر نہیں اور واقعی نہیں تو پھر اس پر اصرار کیوں؟ امریکہ کمیشن کی رپورٹ میں پاکستان سے توہین رسالت کے تمام قوانین کے خاتمے اور قادیانیوں کی حمایت میں اقدامات کا مطالبہ بہت سے سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ جمہوریت کے حوالے سے در بدر معیار کو بے نقاب کر رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ قادیانیوں کے متعلق تمام قوانین اور توہین رسالت کے تمام ضابطے اور قوانین ہمارا جمہوری حق ہیں جسے کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ نہ ہی حکومت کو اس پر توجہ دینی چاہیے بلکہ امریکیوں کو جواب دیا جائے کہ یہ ہمارا جمہوری حق ہے، اس کے خلاف کوئی مشورہ قابل قبول نہیں۔ امریکہ یا کسی بھی ملک کو یہ حق نہیں دیا جا سکتا کہ وہ پاکستان یا کسی بھی آزاد ملک کو ڈکٹیٹ کروائیں۔ یہ بات واضح ہے کہ امریکی دباؤ عالمی اور اس خطے کی سیاست کے تناظر میں امریکی ضرورت ہو سکتا ہے، لیکن کسی بھی دوسرے ملک کے مفادات اور ضروریات کو اپنے عوام کے جمہوری حق پر فوقیت نہیں دی جا سکتی۔ ناظرین، امریکہ کے اس کمیشن کی رپورٹ میں قادیانیوں کی وکالت پر اصرار ذوالفقار علی بھٹو کے ان الفاظ کی سچائی کو ظاہر کرتا ہے جو انہوں نے سزائے موت کی کوٹڑی میں اپنے نگران کرنل رفیع سے کہے۔ بھٹو نے کہا کہ قادیانی پاکستان میں وہی مقام چاہتے ہیں جو امریکہ میں یہودیوں کو حاصل ہے، یعنی سیاسی اور اقتصادی کنٹرول۔ ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسئلہ گمبھیر ہے، اس کا حل کیا ہے؟ ایک خیال میں اس کا حل جذباتیت اور گالم گلوچ میں نہیں، جمہوریت میں ہے۔
ہمیں چاہیے کہ میڈیا کے ذریعے مغربی انٹیلیجنسیا کے ذریعے سے پاکستان اور پاکستانیوں کے اس جمہوری حق کی بات کی جائے اور جمہوری اصولوں کی روشنی میں انہیں بات سمجھانے کی کوشش کی جائے تو اس مسئلے کا حل ہو سکتا ہے۔ اگر اس کے باوجود وہ تسلیم نہیں کرتے تو بھی ہمیں اپنے حق اور موقف سے پیچھے ہٹنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو لائک نہیں کی تو اسے لائک کریں، انقلاب ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اس طرح کی ویڈیوز موصول ہو سکیں۔